دل تیرا ہے ڈائری دے ورک وانگوں چٹا رنگ تے کالی لکیر میاں دل تیرا ہے ڈائری دے ورک وانگوں چٹا رنگ تے کالی لکیر میاں تے لکھ دے پہلے صفحے اتے رب سب دا قادر قدیر میاں تے لکھ دے دوجے صفحے اتے تے لکھ دے دوجے صفحے اتے رب کر دیتا اے فضل اخیر میاں تے ساڈے ورگے اوگن ہارانوں دے دیتا اے مدنی پیر میاں دوسرا شعر دل تیرا ہے موبائل وانگوں دل تیرا ہے ایک موبائل وانگوں تے اے دے وچ سم حب مصطفیٰ دی پالیا کر دل تیرا ہے ایک موبائل وانگوں تے اے دے وچ سم حب مصطفیٰ دی پالیا کر تے درود نبی ہے بیلنس اس دا من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ہر قسم کی حمد و ثنا کبریائی بڑائی عظمت بزرگی جاہ و جلال اللہ وحدہ لا شریک کی ذات کے لیے ہے، درود و سلام امام الانبیاء خاتم الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ذات کے لیے ہے۔ میں انتہائی مختصر وقت میں صرف ایک حدیث آپ کے سامنے بیان کروں گا اور پھر اللہ سے دعا کریں گے اللہ مجھے اور آپ کو یہ حدیث سن کر اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے، کیونکہ اصل چیز عمل ہے۔ علم انسان کے پاس کم بھی ہو اس کے مطابق عمل ہو جائے تو انشاءاللہ انسان کی نجات کا سامان بن جائے گا، لیکن اگر علم بہت زیادہ ہے اس کے مطابق عمل نہیں تو کل قیامت کے دن پکڑ ہو سکتی ہے۔ اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ یہ جو دعا میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے یہ تقریباً ہم میں سے ہر بندہ اللہ سے ضرور مانگتا ہے، بہت ہی جامع دعا ہے۔ اس میں انسان اللہ سے دنیا کی تمام بھلائیوں کا سوال کر رہا ہے اور آخرت کی بھی تمام بھلائیوں کا سوال کر رہا ہے اور جہنم سے پناہ مانگ رہا ہے۔ جس کی دنیا بہتر ہو گئی، جس کی آخرت بہتر ہو گئی، وہ بندہ کامیاب ہے۔ پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث میں تین عمل بتائے ہیں۔ آقا فرماتے ہیں جو بندہ یہ تین عمل کرے گا نا، جتنی دیر زندہ رہے گا بھلائی پہ زندہ رہے گا، جب موت آئے گی بھلائی پہ موت آئے گی۔ سب سے پہلا عمل آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں المکث فی المسجد بعد الصلاۃ، فرمایا نماز پڑھنے کے بعد مسجد میں بیٹھے رہنا، مسجد میں رکے رہنا، یہ پہلا عمل ہے۔ ہم میں سے ہر بندہ
کوشش کرتا ہے نماز پڑھنے کے فوری بعد مسجد سے جانے کی. میرے بھائی نماز پڑھنے کے بعد تھوڑی دیر اپنی جگہ بیٹھ کر ضرور اللہ کا ذکر کیا کریں. پیارے پیغمبر کی صلوات و سلام فرماتے ہیں بندہ جتنی دیر فرض نماز پڑھنے کے بعد اپنی جگہ بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرتا رہتا ہے اللہ کا ایک فرشتہ اس کے لیے اتنی دیر تک رحمت اور برکت کی دعائیں کرتا رہتا ہے. ہم نماز کے بعد اکثر امام صاحب سے کہتے ہیں میرے لیے دعا فرما دیں, فلاں پریشانی ہے, فلاں تکلیف ہے. تو میرے بھائی اگر اتنی دیر بیٹھ کر بندہ اللہ کا ذکر کر رہا ہے نا تو اللہ کا ایک فرشتہ آپ کے لیے رحمت اور مغفرت کی دعائیں کر رہا ہے. اس لیے نماز کے بعد ضرور بیٹھ کر 5, 7, 10 منٹ جتنی اللہ توفیق دے ضرور اللہ کا ذکر کیا کرے. اور دوسرا عمل, پیارے پیغمبر کی صلوات و سلام فرماتے ہیں والمشی علی الاقدام الی الجماعات, فرمایا قدموں پر پیدل چل کے با جماعت نماز پڑھنے کے لیے مسجد کی طرف آنا. کوشش کیا کریں جب بھی مسجد کی طرف نماز پڑھنے آئیں پیدل چل کے آیا کریں, آپ کے ایک ایک قدم کے بدلے اللہ آپ کو نیکی عطا کرے گا, گناہ معاف کرے گا, اللہ درجات بلند کرے گا انشاءاللہ. اور یہ آپ ایک ایسا عظیم عمل کر رہے ہیں کہ یہ عمل کرنے والے کی اللہ دنیا بھی بہتر کر دیں گے, اللہ آخرت بھی بہتر فرما دیں گے. میں مختصرا تیسرا عمل, پیارے پیغمبر کی صلوات و سلام فرماتے ہیں والی اسباغ الوضو بالمکار, نہ چاہتے ہوئے تکلیف کے باوجود بھی وضو مکمل کرنا. سردیوں میں ٹھنڈا پانی میسر آ جائے, گرم پانی نہ ہو, ٹھنڈے پانی کو ہاتھ لگانے کو دل نہ بھی کرے, لیکن بندہ جب وضو کر رہا ہو انتہائی احتیاط سے محتاط انداز سے ہر عضو کو مل مل کے دھوتے ہوئے کہ کہیں کوئی جگہ خشک نہ رہ جائے, مکمل وضو کرے. وضو کرتے ہوئے ہم میں سے بہت سے لوگ بہت ساری بے احتیاطیاں کرتے ہیں. سب سے پہلے تو اکثر وضو سے پہلے بسم اللہ پڑھنا ہی بھول جاتے ہیں, حالانکہ وضو سے پہلے بسم اللہ پڑھنا ضروری ہے. بسم اللہ پڑھ کے وضو شروع کریں, ہاتھوں کو مل مل کے دھوئیں, اس کے جو درمیان کے یہ انگلیوں کا درمیان کی جگہ اس کا خلال کریں, انگلیاں آپس میں مسلیں, کوئی جگہ خشک نہ رہے. اب کلی کرتے ہوئے اکثر دوست صرف منہ میں پانی ہلکا سا لگاتے ہیں, اس کو منہ میں نہ گھماتے ہیں, نہ حلق تک پہنچاتے ہیں, نہ ہی اپنی شہادت والی انگلی دانتوں پہ اچھی طرح پھیرتے ہیں. دیکھا کئی دوستوں کو وضو کرتے ہوئے ہلکا سا منہ میں پانی ڈالا اسی وقت نکال کے باہر, حالانکہ پانی کی تراوٹ آپ کے حلق تک پہنچنی چاہیے. اگر وضو اگر آپ روزے کی کیفیت میں نہیں ہیں, اور اسی طرح جب ناک میں پانی ڈالتے ہیں کچھ دوست ایسا کرتے ہیں صرف ناک کو پانی لگاتے ہیں بس, ناک کے اندر پانی چڑھاتے ہی نہیں, اور پھر یہ چھوٹی انگلی کے ساتھ اس ناک کے سوراخوں کو صاف ہی نہیں کرتے. میرے بھائی اچھی طرح ناک کو جھاڑنا ہے, یہ عمل 3 دفعہ کرنا ہے. اسی طرح جب چہرہ دھوتے ہیں ہم میں سے اکثر دوست چہرہ دھوتے ہوئے یہ جو آنکھوں کی سائڈیں ہیں نا, یہ کنارے آنکھوں کے یہاں پہ, کیونکہ آنکھوں میں جتنے بھی ذرات جاتے ہیں ان کے ذرات آنکھوں کے کناروں پہ چلے جاتے ہیں, چہرہ دھوتے ہوئے یہ کنارے ہم صاف ہی نہیں کرتے, یہ والا حصہ اور یہ سائڈوں کے کنارے, تاکہ یہاں پہ کوئی گندگی نہ رہ جائے. چہرہ مل مل کے دھوئیں. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد داڑھی کا خلال, یہ پیارے پیغمبر کی صلوات و سلام کی سنت ہے. جنہوں نے داڑھی نہیں رکھی وہ کیسے خلال کریں گے داڑھی کا؟ میرے بھائی اللہ سے دعا کریں اللہ ہم اس پیارے پیغمبر کی سنت کو چہرے پہ سجانے کی توفیق عطا فرما دے. اس کے بعد بازو دھونے, کوہنیوں تک اچھی طرح مل مل کے, پھر سر کا مسا کرنا ہے. سر کا مسا کرتے ہم میں سے اکثر دوست
غلطی کرتے ہیں کہ ایک ہی طرف ایسے یہاں سے ہاتھ لے کے جاتے ہیں, پیچھے لے جاتے ہیں, واپس نہیں لے کے آتے. حالانکہ پیارے پیغمبر کی صلاۃ و سلام نے سر کا مسا جو بتایا ہے وہ آپ نے یہ دونوں ہاتھ اپنے سر کے بالوں کے شروع پہ رکھنے ہیں, اس کو اسی طرح پیچھے لے کے جانا ہے, جہاں بال ختم ہوتے ہیں وہاں تک لے کے جائیں, وہیں سے پھر واپس اس جگہ لے کے آئیں, اس کو واپس بھی لانا ہے. یہ ہے مکمل مسا پیارے پیغمبر کی صلاۃ و سلام نے جو بتایا ہے. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرما دے. اس کے بعد کانوں کے اندر انگلی اس طرح پھیرنی ہے شہادت والی دونوں طرف, پیچھے سے انگوٹھا پھیرنا ہے اچھی طرح تاکہ کان بھی کسی جگہ سے خشک نہ رہ جائے. اس کے بعد پاؤں دھونے ہیں, پاؤں کی انگلیوں کے درمیان خلال کرنا ہے تاکہ انگلیوں کے درمیان والی جگہ پاؤں کی خشک نہ رہ جائے. یہ مکمل وضو پیارے پیغمبر کی صلاۃ و سلام فرماتے جو بندہ کرتا ہے, آشا بھی خیرن و ماتا علی خیر. آقا فرماتے ہیں جتنی دیر زندہ رہے گا بلائی پہ زندہ رہے گا, جب موت آئے گی بلائی پہ موت آ جائے گی. وَكَانَ مِنْ خَطِيئَتِهِ, وہ گناہوں سے اللہ اس انسان کو ایسے پاک کر دیں گے جیسے وہ اس دن گناہوں سے پاک تھا جس دن وہ اس دنیا میں آیا تھا. اللہ ہمیں یہ تینوں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ مجھے اور آپ کو جو سنا سنایا ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.